salatu ala nabi wa salam ala rasul ashfi al abtaghi wal habib al arbi aap par la ko durud aap par la ko sala aap par la ko durud aap par la سے جب شینی رالی ہاتھ میں ہے لبے عیسیٰ سے جب شینی رالی ہاتھ میں سنگریزے پاتے ہیں شیری مقالی ہاتھ میں الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول شفیع الابتغی والحبیب العربی آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام جو دشاہ کوثر اپنے پیاسوں کا جویا گیا جو دشاہ کوثر اپنے پیاسوں کا جویا گیا کیا عجب اڑ کر جو آ جائے پیالی ہاتھ میں الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول الشفیع الابتغی والحبیب العربی آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام مالک کونین ہے گو پاس کچھ رکھتے کچھ رکھتے نہیں دو جگہ کی نعمتیں ہیں ان کی خالی ہاتھ میں الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول الشفیع الابتغی والحبیب العربی آپ پر لاکھوں سبتین کو دستگیرِ گرد و عالم کر دیا سبتین کو ہے میں قربان جان جانا گشت کیالی ہاتھ میں الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول الشفیع الابتغی والحبیب العربی آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام آپ پر لاکھوں درود آپ پر لاکھوں سلام حشر میں کیا کیا مزے وا رفتگی کے نور رضا حشر میں کیا کیا مزے وا رفتگی کے نور رضا لوٹ جاؤں پاک وہ دامان عالی ہاتھ میں الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول الشفیع الابتغی والحبیب العربی آپ پر لاکھوں درود آپ
برلاكم.